یہ البیان مجلہ ہمارے مرکز کے ساتھیوں نے, اللہ ان کو جزائے خیر دے, یہ نیا مجلہ ہے اور اس میں شام اور فلسطین کے حوالے سے جو احادیث ہیں, ایک تو ان کو جمع کیا گیا, جو موجودہ حالات ہیں ان حالات کے تناظر میں جو سلف کا کلام اور جو معلومات اس بارے میں ہو سکتی ہیں وہ اس میں الحمد للہ بیان ہے. تو آج جو صورتحال بن چکی فلسطین کی, غزہ کی, اور جو کردار ان یہودیوں کا, اس حوالے سے بڑی مفید انشاءاللہ معلومات اس کے اندر ہیں. انشاءاللہ حاصل کیجیے. جزاکم اللہ.